يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة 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 إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. ربنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے ہمارے پاک پروردگار تیرا کرم ہے تو نے دعا کی توفیق عطا فرمائی. تیرا کرم ہے ہم اجتماع میں شامل ہیں. تیرا کرم ہے ہم تیرا نام لیتے ہیں سنتے ہیں. مولا تیرا کرم ہے تو نے اسلام عطا فرمایا. تیرا کرم ہے تو نے محبوب کا دامن کرم عطا فرمایا. تیرا کرم ہے تو نے مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرمائی. تیرا کرم ہے تو نے دینی اجتماع میں شرکت کا شرف عطا فرمایا. مولا تیرے بندے اور تیری بندیاں نہ جانے کتنے اس وقت دعا میں شامل ہوں گے. مولا سب سے بڑھ کر کرم کرنے والے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے گناہگاروں کی لاج رکھنے والے آسیوں کی عصیاں کو چھپانے والے معاف کرنے والے شفا دینے والے رزق دینے والے جنت دینے والے جہنم سے بچانے والے دنیا آخرت دینے والے تیرے بندے تیری بندیاں حاضر ہیں. مولا ہم حاضر ہیں. یا اللہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ. مولا ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا. اور ہم پر ایسی رحمت کی نظر فرما کہ ہم بے حساب بخشے جائیں. اللہ ہم
تیرے کرم سے بے حساب بخشے جائیں تیرے محبوب کے ساتھ جو پہلا قافلہ جنت میں داخل ہو مولا ہم اس میں شامل ہو جائیں. اے ہمارے پاک پروردگار گناہوں کی کوئی حد نہیں مولا, دن رات ہمارے گناہوں میں بسر ہو رہے, گو پیش نظر قبر کا پرہول گڑا ہے, گو پیش نظر قبر کا پرہول گڑا ہے, ہائے نہیں جاتی عادت بد نہیں جاتی. اے ہمارے پاک پروردگار ہمیں اچھے اعمال کی توفیق عطا فرما مولا, ایسا کرم ہو جائے آج ابھی ہو جائے کہ ہم تیرے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو جائیں, تیری پسند کا بندہ بنا یا رب. اے ہمارے پاک پروردگار ہم ایسے ہو جائیں تیرے کرم سے ہی ہوں گے کہ ہم تجھے پسند آ جائیں. یا اللہ نفس و شیطان کی اطاعت و فرما برداری سے بچا, نفس و شیطان کے چکروں سے ہمیں بچا, ظاہری و باطنی امراض سے شفا عطا فرما. یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں بس تیری بندگی کرتے رہیں, عبادت میں گزرے میری زندگانی, کرم یا الہی کرم یا الہی کرم یا الہی کرم یا الہی, مسلمان عطار تیرے کرم سے, مسلمان ہم سب بھی تیرے کرم سے, ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی, ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی, ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی, ہو ایمان پر جو ایمان کو کمزور کرنے والے افعال ہیں ان سے ہمیں دور فرما, وہ اعمال وہ افعال جس سے ایمان مضبوط ہوتا ہے ہمیں ان کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم ہاتھ پھیلائے حاضر ہیں مولا, ہمارا دامن رحمت سے بھر دے, ہماری آرزوئیں ہماری تمنائیں ہماری ضرورتیں تو سب جانتا ہے مولا, ہماری حاجتوں پر ہماری ضرورتوں پر ہماری دشواریوں پر ہماری بیماریوں پر رحمت کی نظر فرما. لاج رکھ لے بنا ہگاروں کی, لاج رکھ لے عیب میرے نہ کھول
محشر میں عیب میرے نہ کھول محشر میں عیب میرے نہ کھول محشر میں عیب مقروضوں کے قرضے ادا ہو جائیں، جو بے قصور قید و بند کی تکلیفیں اٹھا رہے ہیں رہا ہو جائیں، یا اللہ ہمارے بیمار شفا پا جائیں، یا اللہ ہمارے تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور ہو جائیں، مولا محبوب کی امت پر رحمت فرما دے، یا اللہ دین اسلام کو شان و شوکت عطا فرما، یا اللہ ہمیں دین اسلام میں پورا پورا داخل ہونے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بے اولاد جو ہیں انہیں اولاد نرینہ صالحہ عافیت کے ساتھ عطا ہو جائے، جو اولاد والے ہیں یا اللہ انہیں اولاد کا سکھ نصیب فرما دے، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی والیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.